توہین عدالت کا نوٹس، فیصل واوڈا کا غیر مشروط معافی مانگنے سے انکار۔ فیصل واوڈا نے سپریم کورٹ میں جواب جمع کرا دیا۔ فیصل واوڈا نے خط میں لکھا کہ عدلیہ کی توہین کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ پریس کانفرنس کا مقصد عدلیہ کی توہین کرنا نہیں تھا، عدالت توہین عدالت کی کارروائی آگے بڑھانے پر تحمل کا مظاہرہ کرے۔ فیصل واوڈا کی توہین عدالت کی کارروائی ختم کرنے کی استدعا۔ توہین عدالت کا نوٹس جاری کیا گیا تھا فیصل واوڈا کو، اور فیصل واوڈا نے غیر مشروط معافی مانگنے سے انکار کر دیا۔ فیصل واوڈا نے سپریم کورٹ میں اپنا جواب بھی جمع کرا دیا ہے، جبکہ فیصل واوڈا نے خط میں لکھا کہ عدلیہ کی توہین کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ پریس کانفرنس کا مقصد عدلیہ کی توہین کرنا نہیں تھا۔ بات کرتے ہیں، امانت گشکوری ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ امانت، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ جی، سپریم کورٹ نے توہین عدالت کیس میں فیصل واوڈا سے تحریری جواب طلب کیا تھا، اور سپریم کورٹ کی جانب سے 5 جون یعنی کل کے روز کیس جو ہے وہ بھی سماعت کے لیے مقرر ہے۔ فیصل واوڈا نے توہین عدالت کے شو کا نوٹس پر جواب جمع کرایا ہے، جس میں فیصل واوڈا کا یہ کہنا ہے کہ وہ عدلیہ کی توہین کا سوچ بھی نہیں سکتے، اور تحریری جواب میں یہ کہا گیا ہے کہ عدلیہ کا وقار مجروح کرنے کا کبھی سوچ بھی نہیں سکتا ہوں، میں ایک سینیٹر ہوں، اور جو پریس کانفرنس کی تھی اس کا مقصد کسی بھی طرح عدلیہ کی توہین نہیں تھا، بلکہ چیف جسٹس پاکستان جو ہیں وہ خود بھی ایک کیس میں کہہ چکے ہیں کہ عدلیہ جو ہے اس کو بھی اپنی غلطیاں درست کرنے کی اب وقت جو ہے وہ آ چکا ہے۔ اس لیے میں نے جسٹس بابر ستار سے بھی ان کے گرین کارڈ کی جو تفصیلات ہیں وہ طلب کی تھیں، تاہم تاحال مجھے وہ جو تفصیلات ہیں وہ فراہم نہیں کی گئیں، اور فیصل واوڈا نے سپریم کورٹ سے یہ استدعا کی ہے کہ ان کے خلاف جو توہین عدالت کی کارروائی شروع کی گئی ہے اس پر تحمل کا مظاہرہ کیا جائے، اور شو کا نوٹس جو جاری کیا گیا ہے وہ واپس لیا جائے، اور توہین عدالت کی جو کارروائی ہے وہ بھی ختم کی جائے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ فیصل واوڈا نے مولانا فضل الرحمان، شہباز شریف اور پی ٹی آئی رہنما رؤف حسن کے جو پریس کانفرنس ہیں ان کے ٹرانسکرپٹ بھی اپنے جواب کے ساتھ لفظ کیے ہیں۔ جی ٹھیک ہے، امانت آپ کا بہت شکریہ، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ توہین عدالت کا نوٹس، فیصل واوڈا کی جانب سے غیر مشروط معافی مانگنے سے انکار کر دیا گیا ہے۔